अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ज़कात के इस आखिरी क्लिप में आपकी खिदमत में चंद अहादीस और ज़रूरी बातों में ज़कात किन को देना चाहिए और किन को नहीं देना चाहिए, मुख्तसर सी बात हम करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ज़कात देकर अपने अमवाल को मजबूत किले में महफूज कर लो, यानी अल्लाह तबारक व तआला उसका महाफिज बन जाता है जिस माल की ज़कात निकाली जाती है। ज़कात दे रहे, अल्लाह के माल को अल्लाह की राह में दे रहे, हकदार तक पहुंचा रहे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उस माल को अपनी हिफाजत में ले लेता है। फिर उसके बाद दूसरी हदीस है, जिस माल की ज़कात नहीं दी जाती वो माल ज़ाय हो जाता है। यहां पर दो बातें आपकी खिदमत में अर्ज करना है कि एक साहब, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, बल्कि उनका जो एतराफिया बयान है उस बयान की बुनियाद पर मैं कह रहा हूं। एक साहब अपनी पोती की शादी पर गए हुए थे और जो जमाने से रखा हुआ था सोने का हार, वो हार अपनी जेब में रखे हुए थे और ये चाहते थे कि विदाई के वक्त अपनी पोती को वो अपने हाथ से पहनाएं। और जब निकाह के बाद लोगों से मुलाकात करते रहे, मुलाकातें होती रही, फिर उसके बाद जब विदाई का वक्त आया, अपने जेब में हाथ डाला ताकि अपनी पोती को अपने हाथ से हार पहनाए, तो वो हार उनके जेब में नहीं था। काफी ढूंढा, नहीं मिला, तो फिर उन्होंने इतराफिया बयान दिया कि ये मुझे सबक दिया गया है मिन अल्लाह की तरफ से कि ये जो हार था मैं इसकी ज़कात नहीं देता था और ये माल ज़ाय हो गया क्योंकि मैं ज़कात नहीं देता था। और एक ऐसी ही मिसाल मुझे याद आ रही है, एक नई शादी हुई और उस नई दुल्हन का हार गायब हो गया, कहाँ गिर गया नहीं पता चला। काफ़ी 2-3 महीने गुजर गए। 2-3 महीने गुजरने के बाद एक जो MCH के काम करने वाली जो होते हैं उनके पास वो हार नज़र आया किसी और को, जो वो जानते थे कि हार फलां का है। तो उन्होंने कहा कि हार कहाँ मिला? तो उन्होंने कहा उनके घर में गटर भर गया था तो वहाँ पर साफ करने पर हार मिला। उन्होंने कहा कि ठीक है मुझे दे दो ये। तो कुछ पैसे दे करके उन्होंने हार ले लिया क्योंकि वो सोने की शक्ल का नहीं था, रंग उसकी बदल गया था। तो बहरहाल वो हार उनकी खिदमत में पेश किया तो उनके बच्ची के वालिद ने, दुल्हन के वालिद ने कहा, मुझे अल्लाह की ज़ात पे पूरा यकीन था, इसलिए यकीन था कि हम इस माल की बराबर ज़कात निकालते थे तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे उस माल को ज़ाय नहीं करेगा, हमें यकीन था। फिर इसके बाद आइए अपने अम्वाल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तीसरी हदीस, अपने अम्वाल की ज़कात निकालो, वो पाक करने वाली है, तुमको पाक कर देगी, यानी माल की ज़कात निकालना है। फिर इसके बाद चौथी हदीस है, ज़कात इस्लाम का पुल है, ज़कात इस्लाम का पुल है। फिर उसके बाद पांचवी हदीस है, तुम्हारे इस्लाम का पूरा होना यह है अपने अम्वाल की ज़कात अदा करो, यानी इस्लाम में मुकम्मल दाखिल होने का सबूत यह है कि तुम अपने अम्वाल की ज़कात निकालो। आइए यानी ज़कात किसको देना चाहिए, मसारिफ ज़कात समझिए, यानी किसको देना चाहिए। गुरद तालिबीन के सफ़ा नंबर 107 पे लिखा है 8 लोगों को ज़कात देना चाहिए। 8 किस्म के लोग हैं जिनको ज़कात देना चाहिए। पहला है फ़ुक़रा, यानी फ़कीर जो है, बेबस बेकस जो है, उनको देना चाहिए, यानी उनका गुजर बसर के लिए कि उनके पास सोर्सेस ऑफ इनकम नहीं है। नंबर 2 मसाकीन, मसाकीन यानी ये बज़ाहिर मांगने वाले नहीं है लेकिन इनके पास तंगी से मामलात होते हैं। फिर इसके बाद नंबर 3 ज़कात वसूल करने वाले कारिंदे जो बैतुल माल तक पहुंचाते हैं, यानी बैतुल माल तक पहुंचाने के लिए उन कारिंदों को भी दे सकते हैं। फिर इसके बाद वो गैर मुस्लिम जो कि इस्लाम आज नहीं तो कल लाएंगे ऐसी उम्मीद है तो उनको ज़कात दे सकते हैं, या फिर उनके शर से महफूज रहने के लिए उनको ज़कात दे सकते हैं। नंबर 5 गुलाम आज़ाद कराने के वास्ते। खैर ये तो कॉन्सेप्ट हमारे पास अब नहीं है क्योंकि इंसानों की खरीद और फरोख्त अब मुमकिन ही नहीं, तो गुलाम आज़ाद करने का सवाल ही नहीं, लेकिन मसले में है इसलिए मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया। फिर उसके बाद 6 नंबर पर कर्जदार, कोई कर्जदार अगर है तो उसको आप ज़कात दे सकते हैं ताकि वो अपने खर्च को अदा कर ले। फिर उसके बाद नंबर 7 अल्लाह ताला की राह में
یعنی وہ غازی جو تنخواہ کے بغیر اللہ کی راہ میں جہاد پہ لگا ہوا ہے اس کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں مسافر، یعنی 8ویں نمبر پر ہے مسافر کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اب آئیے زکوٰۃ کن کو نہیں دینا چاہیے، یہ 8 لوگوں کو بار بار آپ ریوائنڈ کر کے سمجھ لیں اور دیکھ لیں کہ زکوٰۃ آپ حقدار تک پہنچائیں۔ اب آئیے زکوٰۃ کن کو نہیں دینا چاہیے۔ سب سے پہلی بات، اپنے ماں باپ کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے۔ مال زیادہ ہو گیا ہے، زکوٰۃ کی رقم ماں باپ پہ خرچ کر رہے، ایسا نہیں، بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اپنی اولاد کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے۔ شوہر اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے اور بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے۔ اب اس کے بعد سادات بنی ہاشم کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے۔ یہ فی زمانہ ایک اختلافی مسئلہ بن کے رہ گیا ہے۔ جو حدیث موجود ہے وہ احادیث صبح قیامت تک کے لیے ہے، وقت کے حساب سے چینج نہیں ہوتے، وقت کے حساب سے اس کو نہیں بدلا جا سکتا۔ بعض لوگ اپنی عقل کی گھوڑے دوڑا کر یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پر حالت اور تھے، اب حالت اور ہے، لہٰذا اب قسم پرسی کی حالت میں سادات ہے، پریشان حال ہے، بے روزگار ہے، یا روزی روٹی ان کے پاس مستقل نہیں ہے، یا کھانے کے لالے ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں، وہ 2 وقت کھانا بھی نہیں کھا سک رہے ہیں، لہٰذا ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ بہر یہ سب باتیں بناوٹی ہے اور یہ سب باتیں جو اسلام کے خلاف ہے اس پر ہرگز نہ عمل کرے۔ سادات کو زکوٰۃ نہیں دینا ہے، بس ختم نہیں دینا ہے۔ ہاں اگرچہ کہ آپ سادات کو دینا ہی چاہتے ہو تو آپ تحفہ دیجئے، جو اللہ تبارک تعالیٰ کو نوازا ہے اس میں سے آپ تحفہ دیجئے۔ پھر اس کے بعد خود صاحب نصاب کو زکوٰۃ نہیں دینا، یعنی جو زکوٰۃ دے رہا ہے، دینے کی اس کی اہلیت اس کے پاس ہے، وہ خود زکوٰۃ دے رہا ہے، آپ اس کو لے جا کے زکوٰۃ دے رہے، میرے زکوٰۃ کا مال آپ لے ابھل کے دے رہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد زکوٰۃ کے حقدار کون ہے، یعنی حقداروں کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو زکوٰۃ کے حقدار کون ہے؟ غریب بہن یا بھائی، پہلے نمبر پر ہے غریب بہن یا بھائی، دوسرے نمبر پر ہے بھاوج یا بہنوئی، بھاوج یا بہنوئی، تیسرے نمبر پر ہے چاچا چاچی، پھوپھی پھوپھا، خالہ خالو، ماموں ممانی، ان سب کی اولاد کو آپ دے سکتے ہیں زکوٰۃ۔ پھر اس کے بعد میں چوتھے نمبر پر ہے سالہ سالی، داماد بہو، ان کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ 7ویں نمبر پر ہے سوتیلی ماں یا سوتیلا باپ، ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ 6 نمبر پر ہے پڑوسیوں اور دوستوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، اور 7ویں نمبر پر ہے معذوروں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ آپ زکوٰۃ دینے سے پہلے ان تمام باتوں کو آپ غور و فکر کریں، تمام باتوں کو آپ ذہن میں رکھیں، پھر اس کے بعد زکوٰۃ کی ادائیگی کریں۔ جیسا کہ آپ کو شارٹ کلپ میں پہلے ہی بتایا جا چکا ہے کہ یہ وقت ایسا ہے کہ ہم جو ہے نا لاک ڈاؤن کی طرف سے پریشان حال ہے، اس پریشانیوں کی وجہ سے آپ زکوٰۃ کے لیے انتظار نہ کریں کہ رمضان شریف آئے یا شب قدر آئے جب ہم زکوٰۃ دیں گے، بلکہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے اپنے ہی اقربا میں یا پھر جیسی آپ کو فریض بتلائے گی ان کے حساب سے آپ جلد سے جلد زکوٰۃ کی رقم ان کے حوالے کر دیں، ان کو مالک بنا دے، یا پھر آپ بشکل اناج ان کو پہنچا دے۔ یہ ہماری اپنی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ مال دیا ہے تو صحیح طور پہ صحیح معنوں میں اگر ہم مال کی زکوٰۃ نکالتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مال کو دگنا کرے گا اور اس میں اضافہ کرے گا۔ اور اگر زکوٰۃ ہم نہیں دیتے ہیں اور یہ سمجھتے کہ میں نے یہ ہیلے حوالے بنا کر زکوٰۃ کو بچا لیا ہے تو یقین جانو آئندہ سال ممکن ہے آتے آتے اگر زندگی باقی رہی تو اس مال اتنا نہیں رہے گا جتنا کہ مال اب ہے، یعنی زکوٰۃ دینے کی وجہ سے مال میں اضافہ ہوتا ہے تو زکوٰۃ نہیں دینے کی طرف سے مال کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ لاک ڈاؤن کی طرف سے جو پریشانیاں ہیں ان پریشان حال لوگوں کی مدد کیجیے گا، خدا را ان لوگوں کے لیے مدد کے ہاتھ دراز کیجیے گا، جتنا ہو سکتا ہے ان کی مدد کیجیے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو یہ مصیبت سے جلد نکال دے۔ اللہ تبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل میں ہم کو صحیح زکوٰۃ دینے والا بنائے اور صحیح حساب کتاب کر کے زکوٰۃ دینے والا بنائے اور صحیح حقداروں تک حق پہنچانے والا بنائے۔ اللہ سے دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل میں جو کچھ کہا گیا اس پر عمل کرنے کی ہم کو اعلیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ بجاہ طٰہٰ یاسین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بفضل سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ